کیا سگریٹ پینے یا نسوار رکھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سگریٹ اور نسوار کے استعمال کرنے سے وضو تو نہیں ٹوٹتا، البتہ ان چیزوں کے استعمال کرنے کے بعد کلی کر لینی چاہیے تاکہ جو منہ میں بدبو وغیرہ پیدا ہوئی ہے وہ کلی طور پر ختم ہو جائے۔ خاص طور پر ان چیزوں کے استعمال کرنے کے بعد اگر مسجد میں جانے کا ارادہ ہے یا نماز پڑھنے کا ارادہ ہے یا قرآن مجید پڑھنے کا ارادہ ہے تو پھر تو اس بات کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے کہ کلی کر لی جائے، کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو بدبودار چیز کھا کر مسجد میں آئے، مسجد میں آنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے فلا یقربن مصلانا او کما قال، کہ وہ ہمارے مصلیٰ کے، ہماری مسجد کے قریب نہ جائے۔ تو اس لیے اگر ذکر و اذکار میں مشغول ہونا ہے، مسجد میں جانا ہے، تو پھر کولی کر کے جانا چاہیے، اس سے کے بغیر یہ گریز کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔